کل صبح ہم کراچی سے نکلے تھے، کراچی سے حیدرآباد تک کا سفر چند گھنٹوں کا سفر ہوتا ہے، مگر جگہ جگہ جس طریقے سے آپ نے ہمارا استقبال کیا ہے، جس جوش اور جذبے اور محبت کے ساتھ آپ نے ہمارا استقبال کیا ہے، ویسے ہی پورے راستہ میں جگہ جگہ پاکستان کے عوام نے ہمیں محبت کے ساتھ استقبال کیا تھا۔ یہاں کے عوام سے ہمارا رشتہ صرف کوئی سیاسی رشتہ نہیں ہے، ہمارا رشتہ خون کا رشتہ ہے، ہمارا رشتہ دل کا رشتہ ہے، ہمارا رشتہ وفاداریوں کا رشتہ ہے، ہمارا رشتہ نسلوں کا رشتہ ہے، اور کوئی اس رشتہ کو نہیں ٹوٹ سکتا۔